بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. هر قسم کی حمد و ثناء اللہ وحدہ لا شریک کے لیے، لا تعداد انگنت درود و سلام ہو سید الاولین والآخرین، امام الانبیاء والمرسلین، نبینا وحبیبنا وقدوتنا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی پر. معزز سامعین، اللہ رب العزت کا یہ اپنے بندوں پر بہت بڑا احسان ہے، بہت بڑا فضل اور انعام ہے کہ اس نے ایسا مکمل اور جامع دین عطا کیا ہے کہ اس کے بعد ایمان والوں کو اپنی طرف سے کوئی عمل بنانے کی ضرورت نہیں. اس دین کے اندر اللہ رب العزت نے ہر خیر اور بھلائی کو بیان کر دیا. دین میں کمی کرنا یا اضافہ کرنا، دونوں صورتیں ہی ایمان والوں کے لیے خطرناک. دنیا اور آخرت کی ناکامی اور دنیا اور آخرت کے خسارے کی یہ دونوں صورتیں، جبکہ دین پر اسی طرح ایمان لانا جس طرح اللہ رب العزت نے اسے اتارا ہے، یہی کامیابی اور کامرانی ہے. دنیا کی کامیابی بھی اور آخرت کی کامیابی بھی، یہی وجہ ہے کہ ہمارے اس مبارک اور خوبصورت دین کے اندر عبادت کی مختلف صورتوں کو بیان کر دیا گیا ہے. اگر ذوالحجہ حج کا مہینہ نیک اعمال سے بھرا ہوا ہے، تو اس کے بعد آنے والا محرم کا مہینہ وہ بھی اطاعت کا مہینہ ہے، اللہ رب العزت کی فرما برداری کا مہینہ. ایسا مہینہ نہیں ہے کہ اس کے اندر ایمان والوں کے لیے کوئی رہنمائی نہیں. لہذا وہ اپنی سوچ سے، اپنی عقیدت سے، اپنی محبت سے، اپنے تعلق سے
کسی کے ساتھ قائم کرتے ہوئے دین میں نئے نئے اعمال کو اختیار کریں اور پھر اسے نیکی سمجھ کر اس پر مطمئن ہو جائیں، ایسا ہرگز نہیں۔ اللہ رب العزت نے ہر ہر مہینے کے متعلق اطاعت اور عبادت جو اللہ رب العزت نے اس میں مقرر کی ہے اسے بیان کر دی، اور یہ اللہ رب العزت کی مرضی کہ جس طرح وہ جگہوں میں سے مختلف جگہوں کو اپنی رحمت کے ساتھ چن لیتا ہے، جس طرح اس نے مکہ اور مدینہ کو چنا، جس طرح اس نے مسجد اقصی اس کے ارد گرد کے حصے کو بابرکت حصہ قرار دیا، اسی طرح اس نے زمانوں میں سے، اوقات میں سے، مہینوں میں سے محرم کے مہینے کو اپنا مہینہ قرار دیا۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس مہینے میں اللہ رب العزت کو کیا محبوب ہے اسے بیان کر دیا، وربک یخلق ما یشاء ویختار، اللہ رب العزت ہی پیدا کرنے والا ہے اور وہی کسی چیز کو اختیار کرنے والا ہے، پسندیدہ بنانے والا ہے، اس میں مخلوق کا کوئی بھی اختیار نہیں۔ چنانچہ اللہ رب العزت نے جب سے آسمان و زمین کو پیدا کیا چار مہینوں کو حرمت والا مہینہ قرار دیا، فرمایا ان عدت الشہور عند اللہ 12 شہرا فی کتاب اللہ یوم خلق السماوات والارض منها اربعۃ حرم، یقیناً مہینوں کی گنتی اللہ رب العزت نے 12 مہینے مقرر کی ہے اس دن سے جس دن سے اس نے آسمان و زمین کو پیدا کیا، اور ان میں 4 مہینے حرمت والے مہینے، اور فرمایا فلا تظلموا فیہن انفسکم، کہ تم ان مہینوں کے اندر اپنی جانوں پر ظلم نہ کرو۔ ویسے تو ظلم ہر مہینے کے اندر ہی منع ہے، لیکن ان مہینوں کی حرمت کی وجہ سے اور ان کی تعظیم کی وجہ سے جو اللہ رب العزت نے انہیں عظمت دی ہے، ان مہینوں کے اندر ظلم کرنا خاص طور پر منع کر دیا گیا۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خطبہ حجت الوداع کے موقع پر اس بات کو بیان کر دیا، ان الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق السماوات والارض، فرمایا کہ زمانہ اسی طرح گھوم کر واپس آ گیا ہے جس طرح اللہ رب العزت نے اسے پیدا کیا تھا اس دن جب اس نے آسمان و زمین کو پیدا کیا۔ کیونکہ مکہ کے مشرک اپنی طرف سے کبھی ان مہینوں کو آگے پیچھے کر لیا کرتے تھے اور حج کے موقع پر اعلان کر دیتے کہ اس سال محرم کا مہینہ وہ حرمت والا نہیں ہے، بلکہ اس سے اگلا مہینہ صفر کا مہینہ وہ حرمت والا ہوگا۔ 4 کی گنتی کو پورا کرتے، لیکن جو اللہ نے مقرر کیے ہیں ان میں آگے پیچھے کر لیتے اور کہتے کہ کوئی بات نہیں، اس سے اگلے مہینے کو محرم کا مہینہ سمجھ لیا جائے۔ اس طرح اپنی مرضی سے وہ مہینوں کو آگے پیچھے کرتے۔ فرمایا کہ مہینوں کی تعداد 12 مہینے اور ان میں 4 مہینے حرمت والے مہینے، 3 متوالیات، 3 پے در پے آنے والے، ایک دوسرے کے آگے پیچھے آنے والے، اور ایک مہینہ وہ علیحدہ مہینہ ہے۔
جو پے در پے آنے والے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان سب مہینوں کو خود بیان کر دیا, فرمایا جو اکٹھے آنے والے مہینے ہیں یہ ذو القعدہ ذو الحجہ اور محرم کے مہینے, اور چوتھا مہینہ رجب کا مہینہ, تو یہ چار مہینے حرمت والے مہینے, اور ان میں محرم کو خاص اس کی حرمت کی وجہ سے اس کا نام ہی محرم رکھ دیا گیا, حرمت والا مہینہ, کہ جس میں اللہ رب العزت کی اطاعت کی جائے اور اس کی نافرمانی سے خاص طور پر بچا جائے. اور اللہ رب العزت کو کیا پسند ہے, اس مہینے کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرما دیا افضل الصیام بعد رمضان شہر اللہ المحرم, رمضان المبارک کے مہینے کے بعد اللہ رب العزت کو پورے مہینے کے اعتبار سے اگر کوئی روزے سب سے زیادہ اس کے ہاں افضل ہیں تو وہ اللہ کے مہینے محرم کے روزے. ذوالحجہ کے ابتدائی 9 دنوں کے اندر روزہ رکھنا, اس کی فضیلت, اس کا مقام اور مرتبہ آپ احباب نے سنا کہ ان دنوں میں نیک عمل اللہ رب العزت کو باقی دنوں کے مقابلے میں سب سے زیادہ پیارا ہے. محرم پورا مہینہ ہی وہ اللہ رب العزت کو رمضان کے فرضی روزوں کے بعد نفلی روزوں کے اعتبار سے سب سے زیادہ پسند, اور جاہلیت کے اندر بھی جب محرم قرار دے دیتے صحیح طور پر, کبھی محرم کو حرمت والا قرار دیتے کبھی اگلے مہینے کو, تو اسے اس کی بہت زیادہ تعظیم کرتے, اس میں جنگ و جدال سے لڑائی جھگڑے سے اپنے آپ کو روک لیتے, وہ بھی اس بات کو سمجھتے تھے کیونکہ پہلی کتابوں سے پہلی آنے والی شریعتوں سے یہ بات ان کے ہاں مسلمہ تھی کہ یہ مہینے حرمت والے مہینے. اللہ رب العزت نے ان کی حرمت کو بیان کیا, لہذا ان میں ظلم کرنا, ان میں نافرمانی کرنا, اللہ رب العزت کی نافرمانی پر دلیر ہونا, یہ عام مہینوں کے مقابلے میں زیادہ سخت. جس طرح ان مہینوں کے اندر اللہ رب العزت نے مختلف اطاعت کے کاموں کو مقرر کر دیا ہے, اسی طرح ان میں نافرمانی کو بھی خاص طور پر اللہ رب العزت نے برا قرار دیا. فلا تظلموا فیہن انفسکم, ان میں اپنی جانوں پر ظلم نہ کرو. سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما اس آیت کے تحت فرماتے ہیں, یعنی ان مہینوں کے اندر اللہ رب العزت کی نافرمانی پر جرت نہ کرو, اللہ کی نافرمانی پر دلیر نہ ہو. اور پھر اس پورے مہینے کے اندر جن روزوں کی خاص طور پر تاکید کی گئی وہ 9 اور 10 محرم کا روزہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ طیبہ تشریف لائے ہجرت کے بعد, آپ نے دیکھا کہ مدینہ کے یہودی 10 محرم کا روزہ رکھتے تھے. آپ نے اس کے متعلق سوال کیا تو انہوں نے کہا ھذا یوم صالح,
نجى اللہ فیہ موسیٰ وقومہ، کہ یہ بڑا ہی مبارک اور اچھا دن ہے کہ اس دن کے اندر اللہ رب العزت نے موسیٰ علیہ السلام کو اور ان کی قوم کو نجات دی تھی، فرعون اور آل فرعون کو غرق کیا تھا۔ چنانچہ ہم اس وجہ سے روزہ رکھتے ہیں، موسیٰ علیہ السلام نے بھی اس کا روزہ رکھا، ہم بھی اس کا روزہ رکھتے ہیں اللہ رب العزت کے شکر کے طور پر۔ چنانچہ آپ نے حکم دیا کہ ہم موسیٰ علیہ السلام کے زیادہ قریبی ہیں تم سے، خود بھی روزہ رکھا اور اس کے روزہ رکھنے کا حکم بھی دی۔ یہ ہے اللہ رب العزت کے شکر کا طریقہ کہ اس کی اطاعت کی جائے، اس کی بندگی کو بجا لایا جائے۔ یہ طریقہ نہیں ہے جو ہمارے ہاں اختیار کر لیا گیا کہ جی ہم خوشی منا رہے، 12 ربیع الاول آتی ہے، اگر آپ کو خوشی ہے، ہر روز خوشی ہونی چاہیے، خوشی ہے روزہ رکھو، اللہ رب العزت کا شکر ادا کرو اس طریقے کے ساتھ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا طریقہ، نہ کہ اپنی طرف سے نیکی خود ہی مقرر کرتے ہوئے اور خود ہی مختلف کام اپنی طرف سے، جن میں سے بعض کام ایسے ہیں جو صریحاً اسراف، فضول خرچی اور صریحاً اللہ رب العزت کی نافرمانی کے کام، اور دوسرے کام بھی جو نیکی خود سمجھ کے خاص کسی دن کے ساتھ مقرر کیے جاتے ہیں۔ کسی امتی کو اختیار نہیں ہے کہ خود کسی جگہ پر، کسی علاقے کے اندر بیٹھ کر ان کاموں کو، اس علاقے کے لوگوں کے لیے نیکی کے کام جو ہے وہ مقرر کر دے۔ نیکی وہ ہے جو اللہ کا رسول بیان کرے، یہ اللہ کے رسول کا منصب ہے کہ وہ نیکی کو بیان کر دیں، سارے کے سارے دین کو بیان کر دیں، جس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان کی۔ اور اطاعت کے کام اس قدر ہیں کہ ضرورت ہی نہیں ہے کہ انسان بدعات کی طرف اپنا رخ کرے، اطاعت کے کاموں کو ہی وہ مقرر کر، مکمل کر لے اور صحیح طور پر انہیں ہی بجا لائے، تو بہت سے کام ہیں، بہت سے نیکی کے میدان ہیں۔ لہذا بدعات کے پیچھے چلنا اور سمجھنا کہ اس کے ساتھ کوئی انسان فضیلت، کوئی مرتبے کو حاصل کر لے گا، یہ اپنا خام خیال ہے، اس پر اللہ اور اس کے رسول کی کوئی بھی تصدیق موجود نہیں۔ تو شکر کے طور پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے روزہ رکھنا موسیٰ علیہ السلام کا، آپ نے اسے پسند کیا، فرمایا کہ ہم زیادہ حقدار ہیں موسیٰ علیہ السلام کے تم سے، خود بھی روزہ رکھا اور روزہ رکھنے کا حکم بھی دیا۔ اور رمضان کے روزے کے آنے سے پہلے، رمضان کے روزوں کی فرضیت سے پہلے اس روزے کو رکھنا ضروری قرار دیا۔ پھر اس کے بعد جب رمضان کے روزے فرض ہو گئے تو پھر اختیار دے دیا کہ جو چاہتا ہے وہ روزہ رکھے، جو چاہتا ہے روزہ چھوڑ دے، لیکن اس کی فضیلت کو برقرار رکھا، خود روزہ رکھا اس کی فضیلت کو پانے کی وجہ سے، کہ ان روزوں کے اندر اس روزے کی بہت ہی زیادہ فضیلت۔ اور جب آپ سے اس کے متعلق سوال کیا گیا تو فرمایا کہ یہ گزشتہ ایک سال کے روزوں کا کفارہ، اللہ رب العزت نے اس ایک روزے کی
یہ فضیلت رکھ دی ہے کہ انسان اس کے سابقہ ایک سال اس کے گناہوں کا کفارہ بن جاتا ہے، وہ گناہ جو اللہ رب العزت سے متعلق اور لوگوں سے متعلق اگر کوئی گناہ ہے تو اس میں ضابطہ آپ حضرات کو معلوم ہے کہ اللہ سے معافی مانگنا بھی ہے، گناہ کو چھوڑ دینا بھی ہے، سابقہ کیے ہوئے گناہ پر ندامت اور شرمندگی بھی ہے، اور جس کا جو حق ہے وہ اسے واپس کیا دے، یہ بھی اس کے اندر شامل. یہ نہیں کہ انسان اپنے طور پر سمجھ لے کہ یہ نیکی کا عمل یہ کر لیا سارے گناہ معاف ہو گئے، رمضان کے روزے رکھ لیے گزشتہ گناہ معاف ہو گئے، لوگوں کے مال کو ہڑپ کر لیا، حج کر لیا گزشتہ گناہ معاف ہو گئے، لوگوں کے مال کو ہڑپ کر لیا، ایسا نہیں ہے. بلکہ جس کا جو حق ہے اس کا حق اسے ادا کیا دے. پھر جب گناہ انسان سے متعلق ہے پھر توبہ درست ہوگی، وگرنہ جتنے مرضی عاشورہ کے روزے رکھ لے اور جتنے مرضی حج کر لے اور رمضان اس کے مکمل روزے رکھ لے، وہ ان گناہوں سے بری الذمہ نہیں ہوگا، اس کے نامہ اعمال میں یہ گناہ باقی رہے. جب تک جو کسی کا حق ہے وہ حق اسے ادا نہیں کرے گا، تو یہ ایک سال پہلے کے گناہوں کا کفارہ. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہلے مدینہ منورہ کے اندر جب تشریف لائے تو یہود جو اعمال کرتے آپ عمل کے اندر اسی عمل کو اختیار کیا کرتے تھے، کیونکہ وہ اہل کتاب سے تھے. لیکن جب یہود کی دشمنی بہت زیادہ بڑی، اللہ رب العزت کی طرف سے یہود کی مخالفت کا حکم ہوا، آپ نے پھر ہر عمل کے اندر ان کی مخالفت کی، ہر عمل کے اندر ان کی مخالفت کو پسند کیا، اور وفات سے ایک سال قبل یہ بات ارشاد فرمائی، لئن بقیت الی قابل لأصومن التاسع، اگر آئندہ سال میں زندہ رہا تو میں ضرور نو کا روزہ بھی رکھوں گا. یہود کی مخالفت کی وجہ سے، کیونکہ دوسری روایات کے اندر اس کا ذکر یہود کی مخالفت کی وجہ سے، میں اس لیے کر رہا ہوں کیونکہ اور روایات کے اندر اس کا ذکر آتا ہے، وَخَالِفُوا فِيهِ الْيَهُودِ، کہ اس کے اندر دس محرم کا روزہ رکھو، اس میں یہود کی مخالفت کرو. تو سب سے بہترین یہی ہے کہ انسان نو کا روزہ بھی رکھے اور دس کا روزہ بھی رکھے. نو کا روزہ یہود کی مخالفت کرتے ہوئے اور دس کا روزہ اس ثواب کو پانے کے لیے جو دس محرم کے روزے کا ثواب. تو یہ نیکی کے امور ہیں، یہ اللہ رب العزت اس کی بندگی کے طریقے، نہ کہ انسان اپنی طرف سے طریقوں کو مقرر کر لے. اور محرم کا مہینہ حرمت والا مہینہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حرمت کو بیان کیا، سب سے پہلی حرمت، سب سے شدید حرمت جو قرآن و سنت کے اندر بیان کی گئی ہے، وہ اللہ رب العزت کے ساتھ اس کا کوئی شریک بنانا،
اس کی حرمت کو بیان کیا گیا کہ یہ سب سے بڑا ظلم، ان الشرک لظلم عظیم، سب سے عظیم اور بڑا ظلم، سب سے بڑا انسان کا پاپ اور گناہ وہ اللہ رب العزت کے ساتھ شرک کرنا. تو اگر وہ محرم کے مہینے کے اندر عبادت اللہ کے علاوہ کسی اور کے ساتھ بھی، اسے اللہ رب العزت کے علاوہ کسی اور کے ساتھ بھی اسے راضی اور خوش کرنے کے لیے، یا یہ سمجھتے ہوئے کہ یہ بھی اللہ کے بندے ہیں، اللہ کے مقرب ہیں، ان کے نام کی نظر و نیاز بھی دو تاکہ یہ راضی ہو جائیں، انہیں بھی پکارتا ہے اپنے دل میں اور کہتا ہے کہ اللہ کے ہاں میری سفارش کر دینا، میرا فلاں کام کروا دینا. یہ سارے طریقے یہ شرک کے طریقے، ان کی کوئی دلیل قرآن و سنت کے اندر موجود نہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہیں یہ تعلیم نہیں دی کہ تم میرے بعد میرے صحابہ کے نام کی، اہل بیت کے نام کی نظر و نیاز دے دینا، اور تم امت میں آنے والے نیک جو اولیاء ہوں گے ان سے فریاد کر لینا تمہارے کام ہو جائے کریں گے. یہ خام خیالی ہے، یہ شارٹ کٹس جتنے ہم نے بنائے ہوئے ہیں کہ اس طریقے سے ہم جو ہیں وہ اللہ رب العزت کو راضی کر لیں، یہ اللہ رب العزت نے مقرر نہیں کی. مکہ کے پڑوسی اور مسجد الحرام میں انتظام کرنے والے حاجیوں کو ستو گھول گھول کر پلانے والے، اللہ رب العزت کس وجہ سے انہیں مشرک قرار دیتے ہیں؟ فرمایا وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنفَعُهُمْ وَيَقُولُونَ هَؤُلَاءِ شُفَعَاؤُنَا عِندَ اللَّهِ، کہ یہ اللہ کے علاوہ ان کی عبادت کرتے ہیں جو نہ انہیں نقصان پہنچا سکتے ہیں نہ کوئی فائدہ پہنچا سکتے ہیں، اور کہتے ہیں کہ یہ ہمارے سفارشی ہیں اللہ کے ہیں. فرمایا کیا تم اللہ کو خبر دیتے ہو؟ اتنبئون اللہ بما لا يعلم في السماوات ولا في الارض، جس بات کو اللہ رب العزت آسمان و زمین میں جانتا ہی نہیں. یعنی یہ نفی کی انتہا ہے، ایک چیز موجود ہی نہیں جو کہا جا رہا ہے کہ اللہ اسے جانتا ہی، وگرنہ اللہ سے کون سی چیز مخفی؟ انتہائی محال اور ناممکن بات جس کا تصور ہی نہیں. لہذا کہہ دیا کہ اللہ ہی اسے نہیں جانتا. سبحانہ وتعالی عما یشرکون، وہ پاک اور بلند ہے اس سے جو وہ شرک کرتے ہیں. لہذا حرمت کے اس مہینے میں، اللہ رب العزت کے اس خاص مہینے کے اندر اپنے آپ کو ظلم سے بچانا یہ ضروری، اور سب سے بڑا ظلم وہ اللہ رب العزت کے ساتھ شرک کرنا. لہذا شرک کی ہر صورت سے اجتناب کرنا. ایک شرک ہے کہ انسان اللہ رب العزت کی ذات کے اندر کسی کو اس کا شریک بنائے، کہے کہ اللہ ایک نہیں، نعوذ باللہ دو ہیں، تین، یا اللہ کی کوئی اولاد ہے، اللہ رب العزت سے کوئی نکلا ہے، اللہ تین میں سے تیسرا ہے، ایسی کوئی بات بھی نعوذ باللہ کہتا ہے، سمجھتا ہے، عقیدہ رکھتا ہے، اللہ رب العزت کی ذات میں شرک. اسی طرح اس کے اسماء و صفات کے اندر شرک کرتا ہے، کہ جیسے اللہ رب العزت سنتا ہے کسی اور کو بھی میں اپنے دل میں پکاروں گا وہ بھی بغیر کسی ذریعے اور واسطے کے میری سن لے گا، لیکن دین کے اندر نئے نئے طریقوں کو اختیار نہ کرو،
اولیاء اللہ کی تعظیم کرو، ان کی عزت کو پہچانو، لیکن اللہ رب العزت کے ساتھ جو اعمال خاص ہیں وہ ان کے ساتھ نہ کرو، تو آگے سے کہہ دیتے ہیں کہ یہ تو رسول کے منکر، یہ تو اولیاء کی شان میں گستاخی کر رہے ہیں، یعنی عزت وہ ہے جو تم بیان کرو، جو اللہ اور اس کا رسول بیان کرے، جو مقرر کر دے، وہ تمہارے لیے کافی نہیں؟ اپنے آپ سے سوال کرو، اپنے دل سے پوچھو، اپنے ضمیر کو جھنجھوڑو کہ تمہیں کس نے اختیار دیا دین کامل اور مکمل؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حرمتوں کو بیان کرتے ہوئے فرمایا، یقیناً تمہارے مال، تمہاری عزتیں، تمہاری جانیں تم پر اسی طرح حرام ہیں، فحرمت یومکم ھذا فی بلدکم ھذا فی شہرکم ھذا، جس طرح تمہارے نزدیک اس 10 ذوالحجہ کے دن کی حرمت، جس طرح تمہارے نزدیک مکہ شہر کی حرمت ہے، جس طرح تمہارے نزدیک حج والے مہینے کی حرمت ہے، اسی طرح اللہ نے ان حرمتوں کو بھی قائم اور دائم کیا۔ لہذا شرک کے بعد لوگوں پر ظلم اور زیادتی کرنا کسی اعتبار سے بھی، ان کے مال کے اعتبار سے، عزت کے اعتبار سے، ان کی جان کے اعتبار سے، کسی اعتبار سے بھی، وہ اللہ رب العزت کے ہاں بہت بڑا گناہ اور بہت بڑا ظلم اور پاپ ہے کہ جو اللہ رب العزت نے شرک کے ساتھ بیان کیا۔ لہذا ان گناہوں سے، ان ظلموں سے اپنے آپ کو بچانا، حرمت والے مہینوں کے اندر یہ زیادہ ضروری ہے، اور زیادہ ایک ایمان والا اس کی طرف متوجہ ہوتا کہ جب مکہ کے مشرک اور پہلی امتوں والے وہ ان مہینوں کی حرمت کا خیال رکھتے تھے، تو پھر ایمان والے وہ زیادہ لائق ہیں کہ وہ ان حرمتوں کا خیال رکھیں، جبکہ وہ ان مہینوں کو اسی طرح اپنے آپ اپنے پاس محفوظ پاتے ہیں جس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں ان مہینوں کو بیان کر دیا۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں ان مہینوں کی حرمتوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ محرم الحرام کا یہ جو مہینہ ہے، اس مہینے کے اندر اللہ رب العزت ہمیں نفلی روزے رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، عاشورہ کا روزہ رکھنے کی توفیق دے، 9 ذوالحجہ کا روزہ رکھنے کی توفیق دے، آخر محرم تک اللہ رب العزت ہمیں اپنی اس بندگی اور اطاعت کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ رب العزت ہمیں ہر قسم کے ظلم سے محفوظ فرمائے، وہ اللہ سے متعلق ہو، اس کے بندوں سے متعلق ہو، کیونکہ ظلم قیامت کے دن اندھیروں کی شکل کے اندر آئے گا۔ اللہ رب العزت ہم سب کی حفاظت فرمائے، ہماری اولادوں کی حفاظت فرمائے۔ اقول قولی هذا، استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروا انہ هو الغفور الرحیم۔ الحمد للہ على احسانه، والشکر له على توفیقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، اللهم صل وسلم وبارك وأنعم وزد على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين۔ يكم محرم، یا اس کے قریب قریب ایک دن پہلے، سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ، ان کی شہادت کا دن،
اور موت اللہ رب العزت نے ہر انسان کے لیے مقرر کر دی، چاہے وہ نیک ہو یا برا ہو، فرما بردار ہو یا نافرمان، کسی کو بھی اس سے مفر نہیں۔ اور موت اس نے ہر انسان کو آ لینا، اگر ایک دن انسان موت سے بچ گیا، اگلے دن جو دن مقرر ہے طے شدہ، اس دن میں وہ اسے آ لے گی۔ لہذا یہ نیا سال یہ ہمیں یہ بات یاد دلاتا کہ سالوں میں سے کوئی سال وہ ہمارے لیے بھی مقرر کر دیا گیا جس سے آگے ہم کسی طور پر نہیں جا سکتے۔ ہمیں اپنا محاسبہ کرنا چاہیے اور اس بات کو پورے یقین کے ساتھ سمجھ لینا چاہیے کہ موت سے کسی کو مفر نہیں۔ حاسبوا انفسکم قبل ان تحاسبوا، اپنا محاسبہ کرو اس سے پہلے کہ تمہارا محاسبہ کیا جائے، اور اپنے اعمال کو خود تول لو اس سے پہلے کہ تمہارے اعمال کو تولا جائے کہ ان میں اخلاص کتنا تھا، ان میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کی اتباع اور پیروی کا شوق کتنا تھا۔ اور سب سے بڑی جو پیشی ہے، جو عدالت ہے، جس میں کوئی چیز مخفی نہیں ہوگی، ہر چیز موجود ہوگی، ہر گواہ انسان پر آئے گا اور انسان اس کا انکار نہیں کر سکے گا، اس کے لیے اپنے آپ کو تیار کر لو۔ اللہ رب العزت ہمیں اس تیاری کی توفیق دے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔